जिंदगी में भी जब तक आए जितने अल्लाह के वली है दुनिया में भी थे लोगों का राश, दुनिया के जाने के बाद भी लोगों का राश। Oh,
Thank you.
سب سج سونے صوفی دا اے مرشد مل جایا سب سج جب مالی گوڈی کرتا ہے، مالی گوڈی نہ کرے پھل آ سکتا ہے؟ وہ اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکتا تو پھل کدھر سے آنا، وہ خود ہی خشک ہو جاتا ہے۔ پھر مالی گوڈی کرتا ہے، پانی ڈالتا ہے، کھاد ڈالتا ہے، یہ محفل، یہ ذکر، یہ پاکیزگی، یہ وہی چیزیں ہیں کہ جیسے پانی ہے، کھاد ہے اور گوڈی ہے۔ ہمارا کام گوڈی کرنا ہے، ہمارا کام گوڈی کرنا ہے۔ میں الحمدللہ سبحان اللہ سکام مبارک، جب کسی کو دیکھتے ہیں نا لفظ بولتے ہیں کہ یار اپنی جان جہنم دی آگ چو بچا، اس جان دے ظلم نہ کر۔ میاں پچھلے دن شاہ صاحب بتا رہے تھے 20 سوال، آپ نے آپ بیٹھے ہوئے تھے تو سامنے کافروں کا گھر تھا، آپ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے دیکھا لڑکیاں چھت پہ ڈانس کر رہی، 20 سوال کے دن میں بات آئی، اے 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 کرانیاں اے جھنوں میں سرسر، اے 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 سبحان اللہ، انہیں پڑھتا نہیں ہے، انہیں دے کوئی حیا نہیں ہے، یہ ڈانس کر دیا پہ ہیں، نچ دیا پہ ہیں، بس خیال کیا تھا کہ یہ شکلیں جھنوں میں سڑیں گی، کسی نے آ کے عرض کر دی کہ زور اے کافر ہیں، کراڑیاں کراڑیاں، آپ کھڑے کھڑے آپ نے ان کو دیکھا اور آپ نے کہا اللہ، اور جتنی لڑکیاں تھیں ایک ایک کر کے نیچے گری، لوگ قریب جمع ہو گئے، لوگوں نے کہا کہ میاں صاحب وہ ڈھا پہ ہیں ڈھا پہ ہیں، آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ اگر آپ ہی ڈگیاں نے تو پھر مر جاسن، جی فقیر کی نگر نظر نہ ڈگیا تو بعد بند بھی ٹیڑھی نہ ہو سکتی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ والوں کو فکر ہے نا وہ یہ فکر ہے کہ جہنم کی آگ سے بچے، یہ فکر ہے اللہ والوں، اور وہی درد اللہ کا ہمیں نصیب ہو جائے۔ ہم تو جناب ایک قدرہ بھی نہیں ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ نصیب ہو جائے۔ میری دعا یہی ہوتی ہے یا اللہ، میرے والد صاحب اتنی دعائیں کرتے ہیں، یا اللہ یہ دعائیں ساری قبول فرماؤ، میں یہ دعا کرتا رہتا ہوں اللہ کرے میری تو اور چڑھ جائے۔ ایک بندہ کہہ رہا تھا فلاں فلاں فلاں، میں کہ کچھ بھی نہیں، جب تک اخیر ٹھیک نہیں ہے کچھ بھی نہیں، اللہ کرے اخیر ٹھیک ہو جائے۔ بڑے بڑے لوگوں کے کام دیکھے، استانے اجڑتے بھی دیکھے، استانے اجڑتے دیکھے، بہت بندہ کام کرتا تھا، ہمارے پرانے شریف پہ بیٹھے ہیں نور اسلام کو جانتے ہوں گے، کراچی میں وہ یہودی ہندو لڑکا مسلمان ہوا اور سرکار کے ہاتھ غلامی اختیار کی اور سیفی بنا، اتنا رنگ کی اتنا رنگ، اللہ مرید آ گئے، آستانے بن گئے، گاڑیاں تابتے شروع ہو گئی، جناب ریل پیل ہو گئی، مرشد نے ایک بلاوا بلایا، ایک آواز دی، مرید نہ آیا، ایک ایک کر کے ہر چیز ختم ہو گئی۔ آج وہ نور اسلام ہے، آخر وقت اس نور اسلام کو میں نے روتے دیکھا اور سرکار مبارک رو رہے تھے اس کے سامنے بیٹھ کر، وہ سامنے بیٹھ ہوا تھا، آپ فرما رہے تھے مجھے، میں نے تمہیں بلایا تھا، مجھے تیری ضرورت نہیں تھی، لیکن مرشد بھی مرید کو آزماتا ہے، دعا کیا فرما رہے تھے، اللہ کرے تیری اخیر چنگی ہو۔ کچھ دنوں کے بعد وہ فوت، آپ بات یہی کہہ رہے تھے کہ چلو آخری وقت وہ آ گیا، معافی ہو گئی، دل جو نکل گئی گل،
بس ہم کہتے ہیں اللہ کرے خیر چنگی ہو. کہا ہمارے کئی قدموں میں شیر بہادر صاحب ہمارے خادم ہیں وہ لیٹے ہوئے تھے. لوگوں نے کہا حضور شیر بہادر صاحب کا آخری وقت ہے, آپ چلے گئے. بیچارہ بالکل سانس لے رہا تھا. آپ کھڑے ہو کے توجہ فرما رہے ہیں, آپ توجہ فرما رہے ہیں, اس کا سانس تنگ ہو رہا ہے. ایک سانس, دوسرا سانس, جو ہی تیسرا سانس گیا آپ نے ہاتھ اٹھا لیا, آپ نے کہا روح نکل. اللہ کرے اخیر وقت ہوئے تو مجھ سے دقت نہ چھوٹ. واہ یہی ہے بس, جب تک اخیر ٹھیک نہیں ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ دعوتیں کچھ بھی نہیں ہیں, یہ محفلیں کچھ بھی نہیں ہیں. ہر چیز ادھر ختم ہو جانی ہے اور جانا ہے. جب اخیر وقت ٹھیک نہیں ہوگا تو کیا کام, منہ دکھائیں گے لجپال نبی کو؟ لجپال نبی نے تو پوچھنا ہے اللہ اکبر. قبر میں کس کی زیارت ہوگی؟ نبی پاک. کس کی زیارت ہوگی؟ نبی پاک. اور کون آئے گا؟ والدین آئیں گے, دوست آئیں گے. دوست اٹھائیں گے کندھوں پہ ضرور, اور یہ لفظ بھی بولا کریں گے کلمہ شہادت. بس کلمہ مکمل بھی نہیں پڑھیں گے لیکن قبرستان چھوڑ کے آ جائیں گے. واپس ان اولاد کے پاس بھی وقت نہیں ہوگا, ان دوستوں کے پاس بھی وقت نہیں ہوگا. اگر اولاد نیک ہے وہ گھر میں بھی بیٹھ کے دعا کرے گی یا اللہ میرے والدین کی بخشش. اگر والدین اولاد نیک ہے وہ نماز میں کہے گی ربنا اغفر لی ولی والدی. تو اسی لیے دوستو ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو سرکار نے مشن کھولا ہوا ہے نا, اللہ اس میں کامیابی دے. عید صاحب آئے ہوئے ہمارے, میں جس طرح ادھر مانا محفل کرواتا ہوں, میں پتوں کی میں بھی ان کے ادھر استانے پہ بھی محفل کرواتا ہوں. میری ادھر بھی ڈیوٹی ہے اور کنڈن چاند میں بھی میری ڈیوٹی ہے. تو الحمدللہ پچھلے دن مجھے منڈی باودین کا بھی سرکار نے فرما دیا. تو مجھے وہ شاہ صاحب ملے تو میں کہ شاہ جی یہ بیڑا بڑا مشکل ہے چلانا. یہ تو میں سرکار کے قریب بیٹھا ہوتا ہوں نا, جب دائیں طرف ساتھی دیکھتے ہیں تو میں بیٹھا ہوتا ہوں آرام سے, ساتھی آتے ہیں. میں نے کون کر رہا ہوتا ہے, سرکار کر رہے تھے, ہم تو آرام سے بیٹھے ہوتے ہیں. ہمیں تو لوگ خدمتیں دے کے چلے جاتے ہیں بس. لیکن جب میں محفل میں آتا ہوں تو مجھے سرکار فرماتے ہیں کہ بیٹا محفل پیچھے کیسی ہوئی. میں کہ حضور لا کے سمجھ گئی یہ محفل, آپ نہیں ہوتے نا محفل میں سرکار کو. میں کہ حضور آپ نہیں ہوتے نا تو اس طرح ہوتا ہے جیسے پتہ نہیں میرے اوپر کسی نے نہ کوئی پتھر رکھا ہوا ہے. اتنی میرے اوپر الحمدللہ بس یہی ہے کہ جیسے بھی میرے والد صاحب چاہتے ہیں اللہ کرے میری زندگی ویسی گزر. ہر ایک امتحان, دولت بہت بڑا امتحان آ جاتا ہے سامنے, اولاد امتحان آ جاتی ہے. اللہ کرے ہمیں رب اتنی دولت عطا فرمائے جتنی ہمیں ضرورت ہے. اللہ ایسی اولاد عطا فرمائے جو نیک راستے پہ چلنے والی ہے. نہ ہمیں دولت کی ضرورت, نہ ہمیں بد اولاد کی ضرورت. اللہ کرے اولاد ہو تو نیک, دولت اتنی ہو جو امتحان نہ بنے. بس یہ ہماری دعائیں ہیں, اللہ خیر چنگی کرے. تو بس یہ الحمدللہ کتنے خوبصورت چہرے بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں مبارک صاحب علیہ الرحمہ نے پودا لگایا نا, ہم کو کہا کہ پودا لگا دو. پھر آپ نے فرمایا کہ آپ تفسیر پڑھ رہے تھے اور مطالعہ کر رہے تھے گراؤنڈ میں بیٹھ کر, تو آپ نے دیکھا کہ پودا لگانا ہے. آپ نے حکم فرمایا پودا لگاؤ, ہم نے وہ مٹی کھود کے پودا لگا دیا. آپ فرماتے ہیں یہ تو خوبصورت ہی نہیں لگ رہا. اب مبارک صاحب نے اس کو خوبصورت کرنے کے لیے آپ نے حکم فرمایا اپنے بیٹے کو کہ اندر سے جاؤ نا, وہ آرٹیفیشیل جو ہیں مالٹے لگے ہوئے ہیں نا وہ لے آؤ. مبارک صاحب نے وہ لگوا دی. مبارک صاحب کہتے دادے اللہ اکبر, اب خوبصورت لگ رہا ہے. اسی لیے مرغی کا ایک بچہ ساتھ ہو تو خوبصورت لگتی ہے, اگر جناب سارا وہ بچے ساتھ ہو تو مرغی بھی خوبصورت لگتی ہے. اللہ کرے یہ ساری ہستیاں, یہ شکلیں, خوبصورت چہرے, امامے اللہ توڑ چاڑے. آمین. ہمیں اس بیڑے کو چلانے کی اللہ ہمت توفیق عطا کرے. آپ جیسی محبت نہ زندگی میں ملنی ہے نہ کبھی ملی ہے نہ دیکھی ہے. ایسی محبت فیصل صبح صبح آیا کرتا تھا. فیصل نام ہے فہیم, فیصل صبح صبح فجر کے وقت آیا کرتا تھا, بالکل نیا نیا لڑکا تھا. میں نے کہا یہ اسٹوڈنٹ ہو کے جناب فجر ادھر پڑھتے ہیں, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. میں نے پوچھا تو کہتے ہیں حضور بس میں زیارت کے لیے یہ ٹائم ہی یہ ہوتا ہے. آج الحمدللہ فیصل بھی نہ ساتھ والے چلے گئے, نصیب کی بات ہوتی ہے. کوئی آیا چلا گیا اور کوئی عمر بھر نہ پاس, یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے. میں بکھر گیا, بڑے علماء بیٹھے ہوئے تھے. الحمدللہ اتنی محبت مجھے نا دسترخوان پہ کہتے ہیں کہ حضور اے بھی کھاؤ نا, اے بھی کھاؤ. میں کہ یار میں رجے آیا, آگے لے جانا تھا میں نے. تو مجھے کہتے ہیں کہ نہیں اسی تو اٹھن نہیں لینا. میں کہ خیر ہوئے. کہتے ہیں راوی لین چلے جائیے تو تسی جناب سنو ہر طرح کے کھانے دین دیو, تے لنگر خان لنگر تو بغیر کھاندے نہیں سنو, تے اے ہوں تسی خالی کے اس طرح جاؤ گے کھا کے جاؤ. اللہ سلامت رکھے, اللہ ان کی محبتیں سلامت رکھے. بڑا یہ داتا صاحب جو ہیں وہ قاری صاحب, کیا نام
رام فریج صاحب ان کے والد صاحب کی جیل پر تھے ہم گئے, بڑی محبت تھی ماشاء اللہ, بڑے بڑے لوگ آئے, جو گاڑی سے اترے جناب دو گارڈ آئے, ایک وہ خود دو گارڈ ایک خود جناب, وہاں پر علماء کی لائن لگی ہوئی, وہاں بھی الحمدللہ سے کام والے کی محبت کی وجہ سے انہوں نے کہا جی سردار صاحب بھی کچھ گفتگو کریں گے, الحمدللہ بڑے ذوق والے بندے ہیں, سرائکی بندے ہیں, پھر اور ہی ذوق ساڈا تو ذوق ہی بات جانا سرائکیاں نا, الحمدللہ اللہ سلامت رکھے جی, اللہ میرے والد صاحب کو دراز عمر عطا فرمائے, ہمارے صاحبزادگان حیدری صاحب, حمید جان صاحب جی, دیگر جتنے بھی صاحبزادگان اللہ ان کو صحت عطا, اللہ سب کی پریشانیاں دور فرمائے, پچھلے دن لیاقت صاحب فوت ہو گئے ہمارے راوی ریاں, تو مجھے کہتے ہیں کہ حضور سکام مرگ نے ان کی داڑھی رکھو, میں کہتے پھر حضور پوری جی داڑھی پوری جی ہے نا, ادھر داڑھی